ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے سجدے میں جاتے وقت یعنی جو سجدہ کرتے ہیں جینس والے لوگ یا ٹائٹ پینٹ والے, تو سجدے میں جاتے وقت کولہے کے مقام سے پینٹ جو ہے وہ کھسک جاتی ہے اور ستر عورت نظر آنے لگتا ہے. تو اس کے تعلق سے سوال پوچھنا چاہتے ہیں, کیا اس میں پیچھے نماز پڑھنے والے کی نماز پہ کیا فرق آئے گا اور ان کی نماز میں کیا فرق آئے گا جو یہ جینس پہننے والے ہوتے ہیں؟ اور آج کل جینس اور پینٹ باندھنے کا جو رواج ہے وہ جسم سے یعنی آدھی رانوں پر ہی باندھنا شروع کر دیا انہوں نے. ہو سکتا ہے کہ شاید بیت الخلاء میں کھولنے کی بھی ان کو حاجت نہ پڑتی ہو, بغیر کھولے کام ان کا چل جاتا ہو ایسے پینٹ والوں کا. تو جب وہ سجدہ کرتے ہیں تو سجدے میں جاتے وقت خاص طور سے تو وہ مقام جو ستر عورت ہوتا ہے کولے کی جگہ کا بیلٹ کے نیچے کا حصہ وہ نظر آنے لگتا ہے, تو کیا ان کی نماز ہو جائے گی اور پیچھے پڑھنے والوں کی نماز جو ہے وہ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو جو لوگ پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں کہ جن کی نظر آگے سجدہ کرنے والے یعنی جب نفل نماز پڑھتے ہیں اگر کوئی آگے اس طریقے کا معاملہ ہے اور نماز پڑھ رہے ہیں تو نظر جاننے سے ان کی نماز میں کوئی خرابی نہیں آئے گی. مگر کرنا یہ چاہیے کہ اگر کوئی ایسا شخص نماز پڑھ رہا ہے تو آدمی کو ایسے میں اپنی آنکھیں بند کر لینی چاہیے, یعنی یہ کہ ستر کو دیکھنا بھی یہ جائز نہیں ہے, حالت نماز میں بھی جائز نہیں ہے اور نماز کے باہر بھی جائز نہیں ہے. لہٰذا یہ کہ پیچھے والے نمازی کو تو چاہیے کہ وہ اپنی آنکھیں بند کر لے, اس کی نماز میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اور جو یہ شخص نماز پڑھ رہا ہے تو یہ جیسے ہی سجدے میں جائے گا اور اس کی پینٹ ستر پہ سے ہٹ جائے گی اور ستر نظر آنے لگے گا اور یہ سجدہ مکمل کر لے گا, تو اس کا سجدہ مکمل کرتے ہی اس کی نماز جو ہے وہ فاسد ہو جائے گی, یعنی نماز اس کی ٹوٹ جائے گی. ستر میں یعنی جسم میں جو چیز کا چھپانا ضروری ہے یعنی جس کو ستر عورت بولتے ہیں, اگر وہ نماز میں کھلتا ہے دھوکے سے اور تین بار سبحان اللہ کہنے کی تعداد کھلا ہی رہتا ہے اور اس کو ڈھکا نہیں جاتا, تو ایسی صورت میں وہ نماز جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے, اس نماز کو دوبارہ پڑھنا پڑے گا. اب یہ شخص جیسے ہی سجدے میں گیا, سجدے میں جاتے ہی ستر کے مقام سے اس کی پینٹ تو پہلے ہی نیچے تھی وہ اور زیادہ نیچے ہو گئی اور ستر دکھنے لگا, تو اب جیسے ہی اس سجدے کی تین تسبیح مکمل کرے گا تو اس کی نماز جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی. اور اگر یہ معاملہ ایسا ہے کہ کسی نے جان بوجھ کے ستر کھولا تو پھر جان بوجھ کے ستر کھولتے ہی نماز ٹوٹ جائے گی, اس میں تین تسبیح کی کوئی قید نہیں. لہٰذا ایسے جینس پہننے والے ایسے پینٹ پہننے والوں کو چاہیے کم از کم نماز میں تو کپڑے پہن کر مکمل آیا کریں یا پینٹ تھوڑی اوپر کر کے باندھ لیا کریں کہ جس سے نماز کی حفاظت ہو جائے اور دوسرے کی بدنگاہی کی حفاظت ہو جائے. تو ایسے لوگوں کی نماز پڑھنے میں کوئی فائدہ نہیں ہے, بس یہ فارمیلٹی اور یہ رسم نماز کو ادا کرنے آتے ہیں, حقیقت میں نماز کو ادا نہیں کرنے آتے کہ ایکسرسائز کری اور اس کے بعد جو ہے یہ چلتے بنے اب ان کی نماز ہوئی یا نہیں ہوئی, ستر دکھا اس سے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا, پینٹ اتنی نیچے باندھتے ہیں کہ سجدہ کرتے ہی ستر نظر آنے لگتا ہے. تو ایسے لوگوں کی نماز نہیں ہوتی. جس کو بھی آپ ایسا دیکھو نماز کے بعد اس کو پیار سے سمجھا دو کہ بھائی اس طرح آپ نے یہ پینٹ پہنی ہوئی ہے تو سجدہ کرنے سے آپ کی نماز جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے, یہ نماز آپ کی نہیں ہوئی. ہاں پیچھے پڑھنے والوں کی نماز میں خرابی نہیں آئے گی, مگر یہ کہ ستر کو نہیں دیکھنا چاہیے, تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے, باقی ایسے لوگوں کی وہ نماز نہیں ہوگی. پتھر میں حسن لالے پورنوار